सियासत की गर्मा गर्मी हो, मईशत का बारीक तजिया या फिर हालात हाजिरा का सच, अब खबर सिर्फ सतह नहीं बल्कि उसकी तह तक पहुंचाएगा पाकिस्तान। समा आपके लिए ला रहा है एक बिल्कुल नया, जानदार और दबंग प्रोग्राम मौक़िफ़। जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता रात 11 बजे समा की स्क्रीन पर मचाएगा असल तहलका, जहां अंदर की खबरें सामने लाएंगे सहाफत के दो बड़े नामवर कॉलम निगार और सीनियर सहाफ़ी जावेद चौधरी साहब और मारूफ तहकीकाती सहाफ़ी अब्दुल सत्तार खान साहब। लेकिन इस प्रोग्राम में ऐसा क्या खास होगा, ये रिवायत से हटकर कैसे आप तक सच पहुंचाएगा और बाकी तमाम शो से ये कितना मुख्तलिफ होगा। आइए आज के इस प्रोग्राम के मेज़बानों जावेद चौधरी साहब और सत्तार खान साहब से सीधी बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि मौक़िफ़ का पूरा पस मंज़र है क्या। जावेद साहब और अब्दुल सत्तार साहब, सबसे पहले आप समा का हिस्सा हैं, समा फैमिली का आप हिस्सा हैं, हम आपको खुशामदीद कहते हैं समा में। ज़रा हमारे देखने वालों को ये बताइएगा कि आपका ये प्रोग्राम किस तरह से बाकी तमाम प्रोग्राम से जो है वो थोड़ा सा हट के होगा, डिफरेंट होगा। क्या पेश करने जा रहे हैं आप हमारे नाज़रीन को? पहली बात तो आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया और आपके देखने वालों का भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है कि मैं आप जैसे लोग जो वाइब्रेंट हैं और बहुत पढ़े लिखे, सेंसिबल और जो स्क्रीन के ऊपर रूल कर रहे हैं, मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ। मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है। और सेकेंडली ये है कि जो न्यूज़ होती है ना, उसकी 3 स्टेजेस होती हैं जो हमने आज तक पढ़ी हैं। पहला तो एक न्यूज़ ब्रेक होती है जो आप जैसे रिपोर्टर्स और फिर इसके साथ साथ आप जैसे न्यूज़ एंकर्स करते हैं। जब भी खबर आती है तो आप उसको स्क्रीन पे पेश करते हैं और लोग उसको सुनते हैं और उसे अंडरस्टैंड करते हैं कि एक इंसिडेंट हो गया। तो फर्स्ट स्टेज जो होती है न्यूज़ की वो होती है इंसिडेंट। उसके बाद टॉक शो होस्ट हैं जो मेरे लिए बड़े मोहतरम हैं और मैंने खुद भी बहुत अरसा ये काम किया है। वो फिर उसी खबर के ऊपर 2 मुख्तलिफ व्यूज़ लेते हैं, गवर्नमेंट का व्यूज़ लेते हैं, अपोजिशन का व्यूज़ ले लेते हैं या एक्सपर्ट्स का व्यू ले लेते हैं। उससे देखने वाले को पता चल जाता है कि गवर्नमेंट का क्या व्यू है, उसके ऊपर अपोजिशन क्या कह रही है। और उसके बाद एक थर्ड उसकी स्टेज होती है न्यूज़ की, जिसको कहते हैं कि ओपिनियन, यानी एक अब आदमी ओपिनियन भी फॉर्म करना चाहता है। वो कहते हैं मुझे पता चल गया धमाका हुआ जिसके अंदर 30 लोग शहीद हो गए, मुझे पता चल गया कि गवर्नमेंट ब्लेम कर रही है अपोजिशन पे, अपोजिशन कह रही है गवर्नमेंट बड़ी नालायक है, वो सिक्योरिटी फराहम नहीं कर पा रही। लेकिन एक्चुअल व्यू इसके ऊपर क्या है, ओपिनियन क्या है। तो एक थर्ड स्टेज होती है ओपिनियन की। तो हमारा जो शो है ये बेसिकली ओपिनियन शो है कि जो कुछ दिन भर में होगा, जो कुछ आप पेश करेंगे, आप जैसे पढ़े लिखे लोग पेश करेंगे और जो मेरे ज़बरदस्त किस्म के कोलीग हैं जो टॉक शोज़ करते हैं वो पेश करेंगे व्यूज़। और उसके बाद हम उसको सम अप करके एक कंक्रीट किस्म का कैप्सूल किस्म का नॉलेज जो है या एक ओपिनियन जो है ना वो लोगों के सामने पेश कर देंगे ताकि वो ओपिनियन खुद भी बना सकें और ज़्यादा बेहतर तरीके से उसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो एक थर्ड स्टेज है जिससे हम ये प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि ये एक नया सारे इस टाइप का शो है। इससे पहले कभी पाकिस्तान में इस तरह शो है, तो मुझे ख्याल ये मेरा, वैसे आप दुआ कीजिएगा कि ट्रेंड सेटर साबित हो और उसके बाद ज़्यादातर जो लोग हैं वो ओपिनियन शोज़ की तरफ आए। ठीक है, जिस तरह से आपने कहा जावेद साहब कि ये एक ओपिनियन बेस्ड शो होगा और ऐसा शो पाकिस्तान में अभी तक कहीं पर भी पेश नहीं किया गया होगा। तो अब्दुल सत्तार साहब की तरफ चलते हैं, चूंकि मौक़िफ़ से ही पता चल रहा है कि ये क्या हो सकता है या इसका बैकग्राउंड क्या हो सकता है या किस तरह से इसको आगे लेकर जाया जाएगा। अब्दुल सत्तार साहब, चूंकि हक़ाइक़ अवाम तक पहुँचाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसको किस तरह से पहुँचाना है। एक खबर सामने आ जाती है, एक वाक़या हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, लेकिन उसकी तहकीक बहुत ज़रूरी है और आप इसमें माहिर हैं। किस तरह से आप हमारे नाज़रीन तक पहुंचाएंगे वो सब कुछ? अब ऐसा है कि कोई भी टीवी शो हो, कोई भी टीवी चैनल हो, जो नया शो शुरू होता है ना उसके बारे में उम्मीद की जा सकती है कि ये कोई अच्छा शो होगा। हम भी उसी उम्मीद के साथ आ रहे हैं कि एक कोशिश होगी और अल्टीमेटली जो इसका नतीजा होगा, अल्टीमेटली जो इसका डिसीजन होगा वो देखने वाले करते हैं। वो मैं, आप और हम लोग नहीं कर सकते। हम अपनी तरफ से बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन देखने वाला अल्टीमेटली जो जजमेंट होती है वो देखने वाले की होती है। जो टीवी देखते हैं वो फैसला करेंगे कि हाँ यार इस शो में उतनी जान है या इस शो में ऐसी कोई चीज़ है जिसकी वजह से हम इसको देखने पे मजबूर हो जाएं। मेरा और जावेद चौधरी साहब का आज तक ज़िंदगी में अपने कैरियर में एक मरतबा भी हमारा आपस में इंटरेक्शन नहीं हो सका। अब इस शो में हम आमने सामने बैठे होंगे। अब समझ नहीं आ रही चौधरी साहब को भी और मुझे भी कि हमने एक दूसरे के मौक़िफ़ के बिल्कुल बरखिलाफ़ चलना है। दो मौक़िफ़ हैं कि वो करना है, लेकिन उसे बड़े महज़्ज़ब अंदाज में करना है। जो टीवी पे आता होता है ना कि कुछ ज़रा थोड़ा सा वो आप में उसमें कुछ चीज़ें देखने वाली होती है जो एतराज़ में आ जाती हैं कि टीवी को वो चीज़ नहीं दिखानी चाहिए।
ہم نے بتانا ہے کہ اپنے اپنے موقف پہ رہتے ہوئے مہذب انداز میں اپنے اپنے موقف پہ رہتے ہوئے اپنا اپنا موقف بیان کیا جا سکتا ہے. یہ سیاستدانوں تلوار کو نہیں بھی نکالنی یعنی کہ ہاں سیاستدانوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ آپ کے آپس کے جو اختلافات ہوتے ہیں آپ کا اپنا اپنا موقف ہوتا ہے, لیکن کوئی تھوڑا بہت ہم سے سیکھ لیں کہ ہم روز بیٹھے ہوں گے, ہم روز ایک دوسرے کے بارے میں ایک دوسرے کے اختلاف کر رہے ہوں گے, ایک دوسرے کے موقف کے خلاف بات کر رہے ہوں گے, لیکن ہم ہر روز بیٹھے ہوں گے. اس کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے درمیان ایک برداشت جو ہے نا وہ اپنی جگہ پہ قائم رہے گا. اب برداشت کو قائم رکھتے ہوئے موقف کے اوپر اپنے موقف پہ آنا, یہ ہماری چھوٹی سی کوشش ہوگی, دیکھیے کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں. اچھا جاوید صاحب, دونوں کی جوڑی جس طرح سے عبدالستار صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک موقف مختلف ہوگا, دوسرا موقف ہوگا, آپس میں تکرار بھی ہوگی, ایک ڈیبیٹ بھی ہوگی, ڈسکشن بھی ہوگی, کیا کوئی اتفاق رائے بھی ہمیں دیکھنے میں ملے گا یا پھر صرف ہمیں دونوں کا اختلافات ہی دیکھنے میں ملیں گے؟ دیکھیں دو قسم کی شادیاں ہوتی ہیں نا, ایک ارینج میرج ہوتی ہے, ایک لو میرج ہوتی ہے. ہماری ارینج میرج ہے جس میں ہم نے ایک دوسرے کو نہیں دیکھا ہوا, لہٰذا پہلے دن سے ہی ہماری لڑائی شروع ہو جائے گی اور ہو سکتا ہے باقی زندگی بھی لڑائی چلتی رہے. لیکن میرا خیال ہے اپنا اپنا موقف ہونا چاہیے. انسان ہے تو اس کی رائے ہوتی ہے, جانور کی کوئی رائے نہیں ہوتی. کبھی کسی نے کسی گدھے سے رائے نہیں پوچھی, نہ اس سے دی ہے. صرف انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ اپنا موقف قائم کر سکتا ہے, وہ اپنی رائے بنا سکتا ہے. ایک ستار صاحب کی رائے ہے, مجھ سے سینئر آدمی ہے, میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں. جن سے جتنی ملاقاتیں ہوئی مجھے فیل ہوا کہ ان کا اپنا ایک اپینین ہے. میں ان سے جونیئر ہوں لیکن ظاہر ہے میں بھی انسان ہوں, میری بھی ایک رائے ہے, میرا بھی ایک موقف ہے. وہ موقف آپ کو نظر آئے گا جو ٹاپ سٹوریز ہوں گی دن کی, جو آپ دیں گے, جو اس کے بعد ہمارے ٹاک شو ہوسٹ ہمارے لیے بہت محترم ہیں وہ ہوں گے, وہاں سے اخذ کریں گے جن کو لوگ سننا چاہتے ہیں, جن کے بارے میں اپنا موقف بنانا چاہتے ہیں. میں اپنا اپینین دے دوں گا, یہ اپنا اپینین دے دیں گے. لوگوں کو موقع دیں گے کہ آپ خود فارم کر لیں. آپ کے پاس تینوں ورژنس ہیں, نیوز ہے, پھر اس کے اوپر ویوز ہے, پھر اس کے اوپر اپینین ہے. اب آپ اپنا اپینین خود بنا لیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک ایڈ ہے جن کو بالکل ایڈیشن ہے, آپ یہ کہہ لیں. اچھا جاوید صاحب یہاں پر میرا ایک اور سوال ہے, آپ نے چونکہ بات کی ہے کہ موقف تو دونوں کے آپ کے ہوں گے, لیکن یہاں پر ایک تھرڈ پارٹی بھی تو ہے, یعنی کہ میں عوام کی بات کر رہی ہوں. آپ نے چونکہ کہا ہے کہ ہم ان کو موقع دیں گے کہ وہ اپنا موقف خود بنائیں, تو ایسے میں جو ان کا آلریڈی موقف ہے یا چیزوں کو وہ جو جس انداز سے دیکھ رہے ہیں, کیا اس کو بھی اہمیت دی جائے گی, اس کا بھی احترام کیا جائے گا, یا صرف آپ لوگ آپس میں ڈیبیٹ کریں گے اور جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے؟ خبر جو ہوتی ہے نا, یاد رکھیے گا سوسائٹی سے نکلتی ہے. جو فرض کریں کہ خدا نخواستہ ایک جگہ بم بلاسٹ ہو جاتا ہے تو سوسائٹی متاثر ہوتی ہے نا جی, تو یہ وہاں سے ایشو آتا ہے. اور اس کے بعد ٹیلی ویژن جو ہوتا ہے یہ امین ہوتا ہے اس عوام کا جو آپ کو ٹائم دے رہا ہے. جو ایک آدمی اپنا سارے کام چھوڑ کے, ایک خاتون اپنے گھر کے کام چھوڑ کے, اور وہ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھی ہوئی, ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے, ایک بزرگ بیٹھا ہوا ہے, تو وہ آپ سے بہت کچھ چاہ رہا ہوتا ہے, اس کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے, تو اس کو سامنے رکھ کے آپ کو بات کرنی چاہیے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اچھا ڈرامہ ہوتا ہے نا, اچھا فلم ہوتی ہے, تو اس کے اندر 2 ایکٹر ہوتے ہیں, ایکٹر 1 ہے, ایکٹر 2 ہے جو کیمرے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. میں جب بات کر رہا ہوں تو ڈائریکٹ بات اس تک نہیں پہنچنی چاہیے, سب سے پہلے وہ عوام تک پہنچنی چاہیے, اور عوام سے ہو کے اگر وہ کریکٹر 2 پہ پہنچے گی تو پھر اس کا مطلب کمیونیکیشن زبردست ہے. اور اگر فرض کریں کہ وہ ڈائریکٹ چل رہی ہے اور کمیونیکیشن جو ہے وہ عوام سے بائی پاس ہو رہی ہے تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں. ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم عوام کو اپنے ساتھ لے کے چلیں تاکہ ستار صاحب تک بات پہنچتے ہوئے یا مجھ تک بات پہنچنے سے پہلے عوام تک پہنچنی چاہیے, اور وہاں سے ہو کے یہ ایک چھوٹا سرکل بننا چاہیے تاکہ کمیونیکیشن مکمل ہو سکے. کوشش ہے, جو کچھ سیکھا ہے, جو کچھ کیا ہے, جو تجربہ ہے, اب دیکھتے ہیں کہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے. اور یہ ذہن میں رکھیں کہ دنیا میں انسان ناکام نہیں ہوتا, اس کے پروجیکٹ ناکام ہوتے ہیں. اگر پروجیکٹ کے اندر گڑبڑ ہوئی تو ٹھیک کر لیں گے, پھر کام کریں گے, پھر کام کریں گے, پھر کام کریں گے, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا جی. یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے. بہتری کی ضرورت تو رہتی ہے اور روز بروز اس میں اگر بہتری لائی جائے تو 4 چاند بھی لگائے جا سکتے ہیں. عبدالستار صاحب, آپ دونوں کی جوڑی ماشاءاللہ سے ہم امید کرتے ہیں کہ بہت ہی جچے گی اور انتہائی تہلکہ مچائے گی اور سما میں ایک اچھا اضافہ ثابت ہوگی. آپ کہیے گا, چونکہ ہمارے پاس ٹائم بڑا شارٹ ہے, اور کیا کیا چیزیں ایسی ہیں جو کہ آپ اپنے پروگرام میں ایڈ آن کریں گے اور ہمارے ناظرین تک پہنچائیں گے؟ ایک بات تو یہ ہے کہ میڈیا کا کام ہوتا ہے اطلاع دینا, انفارمیشن دینا, ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ایجوکیشن بھی کرنا. ہم لوگ تھوڑے سے کمزور رہ گئے اپنے میڈیا میں رہتے ہوئے. ہم سے یہ بھول ہو گئی کہ ہم اطلاع دینے کے ساتھ ساتھ ہم ایجوکیشن نہیں کر سکے. تو کوشش کریں گے کہ جو دیکھنے والا ہے اس کو بھی ایک بات سمجھانا کہ آپ نے مہذب انداز میں, ایک مہذب انداز میں دلیل کے ساتھ, لاجک کے ساتھ کوئی بات کرنی ہے, چاہے مختلف بات ہو, آپ جس کے ساتھ بات کر رہے ہیں اس سے مختلف ہو,
لیکن اسے مہذب انداز میں کرنا. اس میں ہم سے کوئی بھول چوک ہوئی, کوشش کریں گے کہ ذرا مہذب انداز کو ہم کریں. موقف ہوگا, دلیل ہوگی, لاجک ہوگی, اس کے ساتھ ہوگا. وہ شور جو نہیں ہوتا جسے میں اٹھو اٹھ کہتا ہوں, اٹھو اٹھ نہیں ہوگا اس میں. یعنی کہ ہمیں ایک بہت اچھا شو دیکھنے میں انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں ملے گا, جو کہ عام روایتی جو پروگرامز ہیں ان سے بالکل ہی ہٹ کر یہ پروگرام ہوگا, اور سما میں ایک انتہائی اچھا اضافہ ہم امید کرتے ہیں کہ ثابت ہوگا. آپ دونوں کا بہت شکریہ.